ایک حدیث تو پڑھ کر میں بھی چونکا. یہ اصل میں اسلوب ہے بیان کا بتانے کے لیے کہ تمہارے دلوں کے اندر مایوسی کا غلبہ نہ ہو. مایوس اصل میں جو ہے مایوسی یہ ابلیسیت ہے, نوٹ کر لیجئے اس کو. مایوسی ابلیسیت کی کا عکس ہے. مبلس کہتے کسے جو مایوس ہو گیا, ابلیس سب سے بڑھ کر مایوس ہوا وہ ابلیس ہے. اسے معلوم میرا چھٹکارا تو نہیں ہے, لہذا میں جتنوں کو اپنے ساتھ لے کر جہنم میں جھونک دوں یہی میری کمائی ہے, میں نے تو بچنا نہیں. تو ابلیس کہتی اس کو جو انتہائی مایوس مبلس, جو رحمت خدا بندی سے مایوس ہو چکا. اب اس کو دور کرنے کے لیے حدیث سنیے, اور یہ حدیث مسلم شریف کی ہے صحیحین کے اندر, حضرت ابو ہریرہ سے. حضور فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لو لم تسنبو, اگر تم لوگ گناہ نہ کرتے, لذہب اللہ بکم, تو اللہ تعالیٰ تمہیں لے جاتا کہیں اور, ولجا بقوم یذنبون, اور پھر کسی ایسی مخلوق کو پیدا کرتا ہے جو گناہ کرتے, فیستغفروا اللہ, اور پھر وہ اللہ سے استغفار کرتے اور توبہ کرتے, فیغفر لہم, اور اللہ تعالیٰ انہیں معاف کر دے.